बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ज़िंदगी में हमें अक्सर गिला रहता है, और गिला किस चीज़ का होता है कि हम ये कर रहे थे, ये नहीं कर पाए, ये चीज़ मैं करना चाह रहा था, ये नहीं हुई, फ़लाँ नहीं हुआ, मैं इस तरह ज़िंदगी को गुजारना चाहता था, मैंने इतनी ज़्यादा मेहनत की, मैंने स्ट्रगल की, लेकिन मेरा कुछ नहीं बन रहा है। लेकिन हम उसके पीछे वजह को जानने की कोशिश नहीं करते, रीज़न नहीं जानते कि दरअसल क्या वजह है कि मैं इस एक काम में या इस एक चीज़ में इतनी मेहनत करने के बावजूद भी कामयाब नहीं हुआ। मैं क्यों स्ट्रेस फील कर रहा हूँ, क्यों मुझे डिप्रेशन है, क्यों इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम्स मेरे साथ आ रही हैं। तो आज के सेशन में इंशाअल्लाह ताला हम देखेंगे कि दरअसल वो क्या वजह है जो हमारे डिप्रेशन या स्ट्रेस को बढ़ाती है, या फिर हम ऐसी चीज़ों के ऊपर फोकस करके क्यों अपना जो है वो टाइम बर्बाद करते हैं। तो मेरे हाथ में एक किताब है जिसका नाम है 100 थिंग्स सक्सेसफुल पीपल डू। जिस तरह आप जानते हैं कि हमने एक सीरीज़ शुरू की हुई है, और ये सीरीज़ डिपेंड कर रही है इसी बुक के ऊपर। आज जनाब हमारा चैप्टर है 17, और इस चैप्टर का नाम है फोकस ऑन थिंग्स यू कैन कंट्रोल। मैंने स्टार्ट में बात की कि हम एक बात करते हैं, गिला करते हैं, और उसके बाद ये कहते हैं कि हमने इतनी मेहनत की लेकिन कामयाब नहीं हुए। दरअसल हम ज़्यादातर उन चीज़ों के ऊपर फोकस कर रहे होते हैं जो हमारे कंट्रोल में नहीं होती, जिन पे हमारा जो है बेसिकली बस नहीं चलता, और हम कहते हैं कि हम इनको चेंज करके रहेंगे। फिर हम खूब उस पर मेहनत भी करते हैं, तगो-दो भी करते हैं, रिज़ल्ट कुछ नहीं निकलता। तो इस चैप्टर में कुछ आम कोटेशन है जो मैंने अंडरलाइन की हुई हैं, वो मैं पढ़ता हूँ, साथ साथ आपको अच्छे से समझ आएगा, सो डैट कि आपकी ज़िंदगी में शायद इससे थोड़ा बहुत चेंज आ सके। इट मेक्स नो सेंस टू वरी अबाउट थिंग्स यू हैव नो कंट्रोल ओवर, बिकॉज देयर इज़ नथिंग यू कैन डू अबाउट देम। बड़ी अहम बात और ख़ास बात वो कहता है कि देखें, इट इज़ अ कॉमन सेंस कि आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो आपके बस में होती नहीं। मसलन मैं यहाँ पे आपके सामने खड़ा हूँ, मैं एक टांग को ऊपर कर लूँ तो क्या दूसरी टांग एट द सेम टाइम मैं ऊपर कर सकता हूँ? नहीं कर सकता। उसकी वजह यह है कि वो मेरे कंट्रोल में नहीं है। एक मोमेंट में मैं एक चीज़, एक बात बोल रहा हूँ, मसलन मैं बोल रहा हूँ तो मैं बोल रहा हूँ, ठीक हो गया, उसके साथ मैं और कोई काम नहीं कर सकता। तो ये कुछ चीज़ें होती हैं जो हमारे कंट्रोल में हैं, और कुछ चीज़ें होती हैं हमारे कंट्रोल में नहीं हैं। क्यों मैं कह रहा हूँ कि इसका कोई फ़ायदा नहीं है? उसके लिए सिंपल सी बात है कि चूँकि हम उसके लिए कुछ कर नहीं पाते। यही बात इधर भी वो लिखता है, आगे चल के एक और वो बात करता है। वो कहता है कि स्टॉप वरीइंग अबाउट यू कैन नॉट कंट्रोल, it's total waste of energy that could otherwise be used to help you focus on what you can influence। जितनी एनर्जी आप ऐसे कामों के ऊपर लगाते हो जिन पे आपका कोई कंट्रोल नहीं होता, वही एनर्जी आपके उन कामों पे काम आ सकती है जो वाकई में आपके पास में है। मसलन अगर आप में से कोई यूट्यूबर है, मैं भी यूट्यूबर हूँ, मैं एक वीडियो जो है वो यूट्यूब पे डाल देता हूँ। मेरे बस में क्या है कि मैं अच्छी सी वीडियो बनाऊँ, अच्छा सा लेक्चर बनाऊँ, उसके बाद मैं जनाब उसकी अच्छी सी एसईओ करके थंबनेल बना के उसको पोस्ट कर दूँ। यहाँ तक मेरे इख्तियार में है। उस पर व्यूज़ आना, कितने व्यूज़ आएंगे, कहाँ तक वो जाएगी, कितना लोग पसंद करेंगे, कितना नापसंद करेंगे, कितने लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते हैं, ये मेरे बस में नहीं। मेरे बस में कोशिश करना है, मेहनत करना है, अच्छे से अच्छा कंटेंट देना है। डैट इज़ वाई कि मैं ये कह रहा हूँ कि अगर आप दूसरी चीज़ों की तरफ फोकस करते हो तो इट इज़ अ टोटल वेस्ट ऑफ योर एनर्जी। वो सारी एनर्जी, वो सारा वक्त जो आप ये सोचने में लगाते हो कि फ़लाँ बंदा कैसे कामयाब हो गया, यकीनन उसने कोई ट्रिक इस्तेमाल किया होगा। नहीं, ट्रिक सबसे बड़ा यही होता है कि हम अपने आप के ऊपर फोकस करें, अपने कंटेंट को बेहतर करें। ये मैं यूट्यूब के हवाले से मिसाल दे रहा हूँ। लेकिन अगर आप किसी और चीज़ के हवाले से देखना चाहते हैं अपनी ज़िंदगी के अंदर, तो वहाँ भी आप यही फार्मूला लगाएं, अपने आप को तैयार करें, अपने आप को प्रिपेयर करें। मैंने कई लोगों के इंटरव्यूज़ किए, तो जब मैंने उनसे एक बात पूछी, मैंने कहा कि वो कौन सी ख़ास चीज़ है जो आपको यहाँ तक लेके आई, तो उन्होंने मुझे एक ही कहा, उन्होंने कहा कि हमने अपने आप को तैयार किया, प्रिपेयर किया। हमने उन चीज़ों पे फोकस किया जो हमारे बस में थी, उनके बारे में हमने सोचे ही नहीं जो हमारी रेंज में नहीं आती थी। यानी हर एक बंदे की एक सोच का दायरा होता है, या फिर उसकी लिमिटेशंस होती हैं। हम चूँकि इंसान हैं और इंसान की कुछ लिमिटेशन है, उसके बाद हमारी लिमिटेशन ख़त्म हो जाती है, आगे हम नहीं बढ़ सकते, तो हमें उधर ही रहना है। एक और ख़ास बात यहाँ पे मैं पढ़ना चाहूँगा। वो कहता है कि सिंपली फोकस ऑन व्हाट इज़ अंडर योर ऑन कंट्रोल एंड इन्फ्लुएंस। वो कहता है कि इतनी सिंपल सी बात, इतना सिंपल सा सोल्यूशन
آپ کی پرابلمس کا، آپ کے اسٹریس کا، آپ کے ڈپریشن کا، کہ آپ ان چیزوں پہ فوکس کرنا شروع کر دیں جن کو آپ انفلوئنس کر سکتے ہو، جہاں تک آپ کا اثر جاتا ہے. مثلاً میں بول رہا ہوں تو یہ جس کمرے میں کھڑا ہوں یا جس اسٹوڈیو میں ہوں، ایک خاص رینج تک میری آواز آ رہی ہے، اس سے باہر میری آواز نہیں جا سکتی، تو میرا انفلوئنس بھی وہاں تک ہے. میں کیوں جناب دوسرے شہر کو سنانا چاہوں گا بائی وائس؟ اگر میں اس کو سنانا چاہوں گا تو چلو یہ میرے پاس میڈیم آ گیا، میں نے اس کو ریکارڈ کر لیا، لیکن جہاں تک میرا وہ انفلوئنس ہے میرے بس میں وہاں تک ہی اس کو پہنچا سکتا ہوں. کچھ چیزیں انسان کے بس میں نہیں ہوتی ہیں، وہاں تک انسان کو نہیں پہنچنا چاہیے، بلکہ کوشش ہی نہیں کرنی چاہیے. اور نارملی ہم تو پریشان ہوتے ہیں، اپنا وقت ضائع کرتے برباد کرتے ہیں. یہاں پہ ایک اور وہ انڈرسٹینڈنگ کے حوالے سے بات کر رہا ہے، وہ کہتا ہے کہ انڈرسٹینڈ وٹ از ہیپننگ، بی ریئلسٹک اباؤٹ وٹ از بیانڈ یور کنٹرول اینڈ لک ٹو فوکس یور اٹینشن آن وٹ یو کین ڈو. جب بھی انسان مشکل سچویشن میں پھنستا ہے تو اکثر ہوتا یہ ہے کہ دماغ پیرالائز ہو جاتا ہے، بندے کو سمجھ نہیں آ رہا ہوتا کہ یار میں کیا کروں کیا نہ کروں. تو وہاں پہ آپ تھوڑی سی تنہائی میں چلے جائیں، تنہائی میں جا کے اپنے آپ کو وقت دیں اور بڑی باریکی کے ساتھ دیکھیں کہ دراصل مسئلہ ہے کیا، پرابلم ہے کیا، یا کہاں پہ مسئلہ آ رہا ہے، کون سی میری وہ عادت ہے جس کی وجہ سے مسئلے کریٹ ہو رہے ہیں. آپ ریئلسٹک اپروچ اپنائیں گے تو آپ کو ساری چیزیں کلیئر ہو جائیں گی. کوئی بھی نیا آئیڈیا آتا ہے، کسی نئے آئیڈیا پہ کام کر رہے ہیں، نیا بزنس سٹارٹ کرنا چاہتے ہیں، کچھ بھی نیا کرنا چاہتے ہیں، اس کے حوالے سے آپ پہلے ہی کچھ چیزیں اپنے دماغ میں رکھ لیں اور ریئلسٹک سوچیں کہ یار یہ چیز میں کر سکتا ہوں، اتنے میرے بس میں ہے. اب مثلاً اب میرے پاس DSLR نہیں ہے، میرے پاس نارمل کیمرہ ہے، تو میں کہوں جناب فلاں شخص جو ہے وہ DSLR استعمال کرتا ہے، میں بھی وہ کروں؟ نہیں، وہ میرے پاس میں فی الحال نہیں ہے، شاید کبھی آ جائے، لیکن میرے پاس جو ہے مجھے اسی پہ اکتفا کرنا چاہیے. یہ سوچ کے کہ جب جناب DSLR آئے گا تب میں کام شروع کر، یہ بھی غلط بات ہے. اب میں ان چیزوں کے اوپر فوکس کر رہا ہوں جو میرے رینج میں نہیں. میرے پاس جیب میں 100 روپے ہیں اور میں 1000 روپے کی کوئی چیز خریدنا چاہ رہا ہوں، اور یہ سوچ کے کہ 1000 روپیہ کیسے آئے گا، یہ غلط ہے. مجھے یہ سوچنا چاہیے کہ 100 روپے میں جو چیز مجھے ریکوائر ہے اگر مل رہی ہے تو میں لے لوں، اس کے بعد میں کوشش کروں گا، محنت کروں گا، کما لوں گا، اور اس کے بعد 1000 روپے آ جائیں گے، پھر 1000 روپے کی چیز لے لوں گا. اور ایک اور ہماری جو ہے وہ پرابلم ہوتی ہے، جو یہاں پہ بھی وہ لکھتا ہے، آخری بات اس سے میں پڑھوں گا، وہ کہتا ہے کہ نو مور بلیم گیمز. ہم گیم کھیلتے ہیں، چلو دوسروں کے ساتھ سم ٹائم بندہ ان کو مطمئن کرنے کے لیے تھوڑی بہت گیم کھیل لے، لیکن ہم اپنے آپ کے ساتھ گیم کھیلتے ہیں. اور سب سے خطرناک گیم یہ ہوتی ہے کہ ہم اپنے آپ کو دھوکہ دیتے ہیں، چیٹ کرتے ہیں، ریئلسٹک نہیں ہوتے. مجھے پتہ ہوتا ہے کہ میں کس قابل ہوں، میں کتنے پانی میں ہوں، تو پھر میں اتنی ہی چھلانگ لگاؤں. جب مجھے ایک چیز کا علم ہے تو میں اپنے آپ کو کیوں دھوکے میں رکھ رہا ہوں؟ دوسرا یہ ہے کہ غلطی میری ہے تو میں دوسرے بندے کو بلیم کیوں کر رہا ہوں؟ ویڈیو میرے سے اچھی نہیں بنی اور آپ ڈس لائک کر دیں اور میں کہوں جناب آپ نے زیادتی کی ہے، یہ غلط بات ہے. اس میں میری یقیناً کہیں نہ کہیں پہ خامی ہوتی ہے، کہیں نہ کہیں پہ پرابلم ہوتی ہے. لہٰذا بجائے کہ بلیم کرنے کے مجھے اس پہ سوچنا چاہیے کہ میرا کنٹینٹ اچھا ہو سکتا ہے، میں اس کے اوپر کام کر سکتا ہوں. اسی طرح آپ زندگی میں کوئی بھی کام کر رہے ہو، پیپر دے رہے ہو، ایگزام دے رہے ہو، یا پھر کسی کے ساتھ انڈرسٹینڈنگ ہو رہی ہے، تو آپ بجائے کہ اس کے اوپر بلیمنگ کرنے کے یا اس کے اوپر کیچڑ اچھالنے کے اپنے آپ کے گریبان میں جھانک لیں اور دیکھیں کہ آپ کیا کر سکتے ہو. لیکن اگر آپ اس کو ہی بدلنا چاہتے ہو، یعنی دنیا کو ہی بدلنا چاہتے ہو، کچھ ایسی چیزیں کرنا چاہتے ہو جن پہ آپ کا بیسیکلی اختیار نہیں ہے، تو پھر یقین کریں پوری زندگی آپ بلیم کرتے رہیں گے، آپ ڈپریشن کا شکار رہیں گے، اسٹریس کا شکار رہیں گے، آپ کچھ بھی نہیں کر پائیں گے، اپنی انرجی کو ضائع کر دیں گے. تو ایک سمپل سی بات، اگر میں نے تو اتنی ایکسپلین کر دی ہے، سمپل سے جملہ تھا جو اس چیپٹر کا نام تھا فوکس آن تھنگز یو کین کنٹرول. ایک دن بیٹھیں اور ایسی چیزوں کی فہرست بنائیں کہ یار یہ چیز میں کر سکتا ہوں، میں انہی پہ ہی فوکس کروں گا، باقی میرا کوئی تعلق نہیں ہے. مثلا سب سے زیادہ ہمیں جو چیز افیکٹ کرتی ہے، جس طرح سندیپ اکثر کہتے ہیں کہ لوگ کیا کہیں گے. ہمارا نہ تو کسی زبان کے اوپر کوئی اختیار ہے، کسی دوسرے کی زبان کے اوپر، نہ ہی کسی کی باڈی کے اوپر، نہ ہی ہم کسی کے کان بند کر سکتے ہیں، نہ ہی کچھ اس طرح کا کام ہم کر سکتے ہیں. ہم اپنے آپ کو ٹھیک کر سکتے ہیں، اپنے کان ضرور بند کر سکتے ہیں کہ ایسی چیزیں ہم سنیں نہ. ہم کسی کی زبان، کسی کے تانے، ان ساری چیزوں کو ختم نہیں کر سکتے. ہاں، اپنے آپ کو امپروو کر سکتے ہیں، بہتر کر سکتے ہیں. آٹومیٹیکلی ایک دن ان کو جواب، اگر ہر بھونکنے والے کتے کو آپ جواب دیں گے تو یوں آپ اپنے اس مین کام سے ان فوکس ہو جائیں گے، آپ کی انرجی ضائع ہو جائے گی.
آپ کا فوکس ادھر ہو جائے گا جو آپ کے اختیار میں نہیں ہے یا جن پہ آپ کا کنٹرول نہیں ہے۔ آئی ہوپ کہ آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ میں نے کیا بات کی، میرا اس لیکچر بنانے کا مقصد کیا تھا۔ امید ہے کہ کچھ نہ کچھ آپ اس سے ضرور سیکھیں گے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ سے ملاقات ہوگی نیکسٹ ویڈیو میں ایک نئے چیپٹر کے ساتھ۔ فی الحال مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔